خرابے سے رونے کی آواز آ رہی تھی. امام حسن حسین دونوں ساتھ اندر گئے, دیکھا ایک نابینا ضعیف زمین پہ تڑپ رہا تھا. مولا نے پوچھا کیا بات ہے, کہا آج تین دن ہو گئے, ایک آدمی مجھے ہر روز کھانا کھلانے آیا کرتا تھا, وہ تین دن سے نہیں آیا. دونوں رونے لگے, کہا اس کی کوئی علامت کوئی نام؟ اس نے کہا, نبینا نے کہا میں جب بھی نام پوچھتا میں ایک ہی بات کہہ دیتے, غریب جالسن غریبا, ایک غریب دوسرے غریب کے ساتھ بیٹھا ہے, مجھے میرے نام سے کیا مطلب ہے؟ مولا نے کہا کوئی اور علامت؟ کہا بس آپ کے جیسے جسم سے خوشبو آ رہی ہے ویسی خوشبو ان کے جسم سے آتی تھی. ایک اور علامت ہے, جب وہ تسبیح کرتے تھے در و دیوار سے تسبیح کی آواز آتی تھی. امام حسن مجتبیٰ نے کہا جانتا وہ کون تھے؟ کہا نہیں. کہا وہ ہمارے بابا علی مرتضیٰ تھے. ایک مرتبہ تڑپنے لگا, ارے میں اپنے مولا سے خدمت لیتا رہا. کہا میرے مولا آتے تھے؟ کہا ہاں. کہا کہاں ہے؟ کہا ان کی شہادت ہو گئی. کہا مجھے میرے مولا کی قبر پہ لے چلو. قبر پہ آیا, کہا مولا جب پوری زندگی میں آپ سے خدمت لیتا رہا آپ گئے, مجھے اپنے پاس بلا لو.